کمشنر لاہور ڈاکٹر مشتبہ پراچا کی زیر صدارت اجلاس عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ تفصیلات جانیں گے اس اجلاس کی عمران ملک سے۔ آپ کو بتا دیں کہ کمشنر لاہور ڈاکٹر مشتبہ پراچا کی زیر صدارت اجلاس ہوا اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ عمران بتائے گا اجلاس کا احوال۔ آج بالکل آج کمشنر لاہور ڈویژن ڈاکٹر مشتبہ پراچا کی زیر صدارت 12 ربیع الاول عید میلاد النبی کے سلسلے میں انتظامات کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ عید میلاد النبی پر حفاظتی اقدامات کو اعلیٰ سطح پر یقینی بنایا گیا۔ کمشنر لاہور ڈویژن ڈاکٹر مشتبہ پراچا کا کہنا تھا کہ ضلع انتظامیہ، پولیس و دیگر تمام محکمے رفت کار کے ذریعے انتظامات کو حتمی شکل دیں۔ لاہور میں عید میلاد النبی پر 121 چھوٹے بڑے جلوس، 40 محافل میلاد اور سیمینار منعقد ہوں گے، جبکہ عید میلاد النبی پر جلوسوں کو مانیٹر بھی کیا جائے گا اور اس حوالے سے ضلع انتظامیہ جو ہے اس پر پوری مانیٹرنگ کرے اور پولیس کے ہمراہ جو ہے باقاعدہ ربط قائم کرے۔ جی بہت شکریہ آپ کا عمران۔